تمنى اپنی بہن سے آگے پوچھنا اس کا نام کر کر ہم نے کیوں کہتا اپنی بہن سے نہیں پوچھا یہ تو وہ اس جنگل اس جنگل پتی بھی ہوگی اس کا کہیں دیکھ کر سادھی بھی باہ کر دو اب ایسا کیوں نہ ہوتا ہے ارے او تفسی ہماری بہن نے اتنی ہی نابانی کر دی تو تم نے اسے اس قد تک پہنچا دی وہ پورے لنکا نگری میں کسی کو اپنا بڑا دکھا سکتی تم نے بہت ہی بڑی غلطی کر دی تم نہیں جانتا کہ سوپنکھا ہم گھر دوسر جیسے بھائیوں کی بہن ہو تم نے اسے اس قد تک کیسے پہنچا دی وہ اس گھر دوسر کی پریے بہن ہے اسے اتنا دلار پورے جب کا نگری میں کسی کو نہیں تم نے اسے ناک اور کان کٹ کر اس کا اتنے اسے اتنا رلا دیا جو ہمارے ہردے میں ہمارا ہردے کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ارے تفسی تو اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے تم نے ہماری بہن کو اس قد تک پہنچا کر اچھا نہیں کیا بھائی خان انتظار مت کرو ان تفسیروں کو باتوں میں نہ کہو انہیں مرت تک پہنچاؤ مرت تک پہنچاؤ بھائی خان اسے چھوڑو مت یہ گھر راتوں کا تم مارنے سے بہت پاتے ہو یہ یوگ کرنے آئے ہو کہ یوگ کرو یہ گھر راتوں کا تم مارنے سے بہت پاتے ہو اگر میں باتیں کرنے والے کا میری پیاری بہن میری پیاری بہن تم نہ کہو کام کا دیا اور مجھے ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھا رہا ہے کہاں لائی جاتی ہے میں جب تک آپ سے یہ دل کروں گا تب تک ہم کو چین نہیں ملے گا اور نہیں میری پیاری بہن کو تسلی ملے گی اس لیے ہے نفس مجھ سے یوز کریے تیار ہو جائے گھر پسند میں جس کے بارے میں انتظار ہے Thank you.
Thank you.